रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पुरामंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, आज की तारीख का इस वक्त का सबसे बड़ा सवाल यह है कि जरदारी, शरीफ और खान कौन है सबसे बड़ा सियासतदान। इस वीडियो के अंदर हम आपको ये बताएंगे हकाइक की रोशनी में, और ये भी हम आपको बताएंगे कि इमरान खान ने 20 सितंबर को क्या चैलेंज किया था, 20 सितंबर को क्या बड़ा वाकया हुआ था, और उस हवाले से कप्तान 27 मार्च को कैसे सुरखरू हुए, कैसे जो है वो उनकी बात पूरी हुई। इसके साथ साथ इस वीडियो के अंदर हम आपको ये भी बताने जा रहे हैं कि मरियम नवाज क्यों चुप हैं, उनको चुप क्यों लग रही हैं, और सीनियर सहाफ़ी और कालम निगार जिनको मैं वड्डा एंकर कहता हूं, हामिद मीर, उनकी चीखें क्यों आसमान पर हैं। ये तमाम तफसीलात आपको बताएंगे, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त जो टॉप ट्रेंड है वो ये है कि पीपीपी को दफा करो, आगे बढ़ो। सोशल मीडिया के ऊपर ये ट्रेंड जो है ये इस वक्त चल रहा है, और हैरान कुन तौर पर जब इस ट्रेंड का जायजा लिया जाए, जब मैंने खुद इस ट्रेंड को देखा, इसका जायजा लिया, तो इस ट्रेंड को आगे बढ़ाने वाले जो लोग हैं वो नून लीग के सोशल मीडिया सेल से उनका ताल्लुक है, और तकरीबन तमाम को जो है वो मरियम नवाज फॉलो कर रही हैं। यानी मरियम नवाज खुद तो खामोश हैं इस सारी सूरत हाल के बाद जो आज इस्लामाबाद में यूसुफजई गिलानी के सेनेट के अपोजिशन लीडर बनने के बाद पैदा हुई, और फिर दोनों जानिब से जिस किस्म का ये कहा जाना चाहिए कि ट्वीट्स जो है वो सामने आए, और जिस किस्म की एक दूसरे के ऊपर जो है वो चढ़ाई की गई, उसके बाद मरियम नवाज तो खामोश हैं, लेकिन उनके सोशल मीडिया सेल ने ये ट्रेंड आगे बढ़ाया, जो कि गुज़श्ता 2 रोज पहले वो ARY के खिलाफ उन्होंने ट्रेंड बनाया, उससे पहले उन्होंने जस्टिस उमर अता बंदयाल के खिलाफ जो है वो ट्रेंड बनाया। तो हैरान कुन तौर पे अब मुस्लिम लीग नवाज का सोशल मीडिया सेल ये कह रहा है कि पीपल्स पार्टी को दफा करो और आगे बढ़ो। अच्छा नाज़रीन, मामला कुछ यूं है कि 20 सितंबर 2020 को जब ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई थी, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट उस वक्त बनी थी, और एक पूरा उन्होंने शेड्यूल दिया था कि मुल्क में जलसे होंगे, जुलूस होंगे, रैलियां होंगी, और उसके बाद फिर इस्तीफे दिए जाएंगे, और उसके बाद फिर लॉन्ग मार्च होगा, और सेनेट के इलेक्शन से पहले जो है वो इमरान खान को घर भेज दिया जाएगा। एक पूरा प्लान जो है वो दिया था, और इसके अंदर जो है वो 11 जमातें शरीक हुई थी, और इसमें अजली दुश्मन थे वो भी जो है वो इसके अंदर इमरान खान के बुक्स में इकट्ठे हो गए थे, जिसमें मुस्लिम लीग नवाज, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम और इनके अलावा दीगर छोटी मोटी जो जमातें हैं वो शामिल थी। अच्छा, उस वक्त इमरान खान ने अपने करीबी जो उनके दोस्त हैं, करीबी जो उनके हल्के हैं, कि जो उनकी पार्टी के अंदर जो उनके करीबी जराए हैं, जिनसे मेरी बात हुई बाद में, उनके सामने एक बात का दावा किया था, जिसके हवाले से बाद में वो मीडिया के ऊपर भी आके बात करते रहे। उनका दावा यह था कि सिर्फ और सिर्फ 6 माह के अंदर जो है वो PDM का शिराजा बिखर जाएगा। PDM सिर्फ और सिर्फ मेरे बुक्स में बनी है, और पूरी ये PDM की जो जमातें हैं वो अंदर से भी एक दूसरे के मुखालिफ हैं, और सिर्फ वो मुझसे NRO चाहती हैं, और अगले 6 माह के अंदर जो है वो उनका शिराजा बिखर जाएगा। वो 6 माह जो है वो पूरे हुए 20 मार्च को, और 27 मार्च वाले दिन जब यूसुफजई गिलानी ने सेनेट में अपोजिशन लीडर के लिए सादिक संजरानी को एप्लीकेशन पेश की, जिसको वो लेजिटिमेट नहीं मानते, जिसको मुस्लिम लीग नवाज भी जो है वो लेजिटिमेट नहीं मानती। और मजे की बात है कि जब सादिक संजरानी चेयरमैन सेनेट मुंतखब हुए इलेक्शन के बाद, तो मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी ने उनको नहीं माना, उनको सिलेक्टेड कहा, उनको गैर आईनी और गैर कानूनी कहा, और उनके खिलाफ सुपीरियर फोरम यानी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में भी जाने का कहा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीपल्स पार्टी को वापस भेज दिया, ये कहकर ये फैसला कि ये केस नहीं सुना जा सकता, और वहां पर उन्होंने ये कहा कि बिलावल भुट्टो का ट्वीट इसके ऊपर आया कि वो सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर जाएंगे, सुपीरियर फोरम जाएंगे। लेकिन एक इंतहाई अहम तरीन बात यह थी कि इस सारे मामले के बाद आज जब पीपल्स पार्टी ने उनको रिटर्न दरखास्त दे दी, तो इसका यह मतलब है कि वो उनको लेजिटिमेट, उनको कानूनी चेयरमैन सेनेट जो है वो मान गई। ये बात बड़ी मुज़क्किर खेज है PDM के लिए। और उससे पहले मुस्लिम लीग नवाज, जो कि अभी थोड़ी देर पहले एक प्रोग्राम के अंदर भी जिक्र कर रहे थे चौधरी मंजूर साहब के, पहले तो मुस्लिम लीग नवाज गई, यानी एक रेस चल रही थी दोनों जमातों के अंदर। मुस्लिम लीग नवाज ने पहले अपनी दरखास्त जमा कराई, और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जमा कराई, यानी मुज़ाकिरा खेज सूरत हाल थी, मुनाफकत थी। ये सिर्फ एक सीट के लिए
سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کے لیے کہ پہلے یہ دونوں سیاسی جماعتیں ان کو لیجیٹیمیٹ نہیں مان رہی تھی، قانونی نہیں مان رہی تھی، لیکن ان کو درخواست پیش کر کے ان کو آئینی اور قانونی سینٹ کا چیئرمین جو ہے وہ مان لیا گیا، اور پھر یوسفزئی گیلانی جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر بن گئے۔ لیکن یہ سارا معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے۔ ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ رانا ثناء اللہ نے فوراً جو ہے میڈیا ٹاک کے اندر یوسفزئی گیلانی کو سلیکٹڈ کہہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ چیئرمین جو سلیکٹڈ تھے تو اس حساب سے یوسفزئی گیلانی بھی سلیکٹڈ ہیں، وہ کیونکہ جو ہے وہ سلیکشن کے ذریعے بلوچستان عوامی پارٹی کے ووٹوں سے منتخب ہوئے۔ ان کا قمر زمان قائرہ نے جو ہے وہ ان کو منہ توڑ جواب دیا، اور انہوں نے کہا کہ ہمارا ماضی سے نہ اسٹیبلشمنٹ سے کوئی تعلق تھا اور نہ ابھی ہے، یہ آپ ہیں جو کہ چھپ چھپ کر جو ہے وہ ملاقاتیں کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ۔ اس کے بعد احسن اقبال نے ایک طنزیہ ٹویٹ کیا۔ احسن اقبال کا طنزیہ ٹویٹ کیا تھا؟ احسن اقبال نے طنز کیا جماعت اسلامی کے رہنما سراج الحق کے اوپر، اور انہوں نے یہ کہا کہ سراج الحق صاحب نے بالآخر جماعت اسلامی کا پیپلز پارٹی سے الحاق کر دیا، جبکہ وہ ڈسکا الیکشن میں جو ہے وہ اور اس کے ساتھ ساتھ چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کے انتخاب میں غیر جانبدار رہنے کا اعلان کر چکے ہیں۔ دونوں کو نیا سفر مبارک ہو۔ لیکن یہ ٹویٹ کرتے ہوئے یہ بھول کے کہ خود تو انہوں نے جمعیت علماء اسلام سے اتحاد کر رکھا ہے، جو کہ قائد اعظم کی قیام پاکستان کی سخت مخالف تھی، اور خود جو احسن اقبال ہیں وہ کسی وقت جمعیت کا حصہ رہے، ان کی والدہ جماعت اسلامی کا حصہ رہی، کس منہ کے ساتھ آج وہ یہ تنقید کر رہے ہیں؟ گویا کہ عمران خان نے ان سب کو ایک طرح سے ننگا کر دیا کہ جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی جو ایک دوسرے سے دو انتہاؤں پر بھی تھیں، وہ ان کی آپس میں محبت شروع ہوگی، اور احسن اقبال اس کے اوپر ٹویٹ کرنے کے اوپر مجبور ہو گئے۔ دوسری اہم ترین بات یہ تھی کہ مریم نواز مسلسل چپ تھی۔ مریم نواز کو چپ لگ گئی۔ کل جو ہے وہ ان کے شور نامدار جو ہے وہ ان سے بھی کیپٹن صفدر صاحب سے بھی سوال پوچھا گیا، لیکن انہوں نے بلاول کے حوالے سے بات کرنے سے انکار کیا۔ اس سے پہلے مریم بھی کہہ چکی ہیں کہ ان کے بڑے اسپیشل تعلقات ہیں، وہ ابھی بھی پیپلز پارٹی سے کچھ نہ کچھ مدد جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے پیپلز پارٹی جو ہے ان کی عمران خان سے جان چھڑائے، لیکن یہ جان چھوٹنے والی نہیں۔ مریم چپ تھی، لیکن مریم کے ترجمان حامد میر سینئر اینکر وہ بلائے ہوئے پھر رہے ہیں، ان کی چیخیں آسمانوں کے اوپر ہیں۔ انہوں نے جو ہے وہ ایک ٹویٹ کیا، اور اس ٹویٹ میں انہوں نے یوسفزئی گیلانی کے متعلق کہا کہ پیپلز پارٹی جیت گئی، پی ڈی ایم ہار گئی۔ احسن اقبال نے دعویٰ کیا کہ پیپلز پارٹی کو باپ کی حمایت مل گئی ہے، انورٹڈ کاماز میں انہوں نے لکھا، اور کہا کہ سب جانتے ہیں کہ باپ کس کی پارٹی ہے۔ باپ کے سنجرانی صاحب کے ساتھ مل کر یوسفزئی گیلانی سینٹ میں اپوزیشن لیڈر بننے چلے ہیں، حقیقت میں وہ سرکاری اپوزیشن لیڈر بن چکے ہیں۔ یہ جب بات کی، حامد میر نے ٹویٹ کیا، احسن اقبال نے طنز کیا، اس کے اوپر جو ہے وہ چودھری منظور صاحب نے بھی بات کی۔ انہوں نے کہا کہ احسن اقبال کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ جو زبیر ہے، محمد زبیر، وہ خود تو جو ہے وہ جرنیلوں سے اسٹیبلشمنٹ سے ملاقاتیں کرتے رہتے ہیں، اور ہمارے اوپر جو ہے وہ الزام لگاتے ہیں کہ ہمارا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کسی قسم کا کوئی تعلق ہے۔ اب اس بات کو سمجھ لیں کہ حامد میر نے بھی جو اشارہ کیا بلوچستان عوامی پارٹی کا، ان کا یہ کہنا تھا کہ بلوچستان عوامی پارٹی کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ ہے۔ باپ کا لفظ انہوں نے انورٹڈ کاماز میں، یعنی کہ اس کو انہوں نے باپ قرار دیا۔ لیکن اس کے جواب میں نے یہ کہا کہ حامد میر صاحب، کیا آپ اس حقیقت سے انکار کر سکتے ہیں کہ جناب کو بھی باپ انورٹڈ کاماز میں اور آگے پارٹی، باپ پارٹی کی حمایت، محبت اور دانے نہیں، یعنی وہ ان کو دانا ملتا رہا حامد میر صاحب کو، جس کے بعد وہ صحافت کی بلندیوں میں انورٹڈ کاماز کے اندر ہے، بلندیوں تک پہنچے۔ اور اب یہ علیحدہ بات ہے کہ اب حامد میر صاحب آپ باپ بدل لیں، یعنی باپ پارٹی بدلنے پر مصر ہیں، باپ بدلنا چاہتے ہیں آپ، یعنی پارٹی اپنی آپ بدلنا چاہتے ہیں، باپ انورٹڈ کاماز کے اندر۔ تو معاملہ ناظرین یہ ہے کہ اس ساری صورتحال میں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کس طرح سے عمران خان کے بکس میں یہ ساری جماعتیں جو ہیں وہ اکٹھی ہوئیں، لیکن عمران خان کی سیاست نے، عمران خان کے عزم نے یہ ثابت کر دیا کہ نہ ہی نواز شریف، نہ ہی زرداری، بلکہ عمران خان گزشتہ 6 ماہ کے اندر پاکستان کے سب سے بڑے سیاستدان ثابت ہوئے، جنہوں نے 20 ستمبر کو ایک چیلنج کیا، اور بالآخر 27 مارچ کو 6 ماہ کے اندر وہ سرخرو ہو گئے، جس بات کا انہوں نے دعویٰ کیا کہ 6 ماہ لگیں گے، پی ڈی ایم کی ساری جماعتیں صرف ان کے بکس میں اکٹھی ہیں۔ اب اس وقت زمینی سطح کے اوپر، زمین پر زمینی حقائق یہ ہیں کہ اس وقت پی ڈی ایم کا کوئی بھی وجود نہیں ہے، چاہے کہ اس کی لاش کو گھسیٹا جائے۔ عملی طور پر پی ڈی ایم کو جو جنازہ ہے وہ پڑھا جا چکا ہے، دونوں جماعتیں انتہاؤں کے اوپر کھڑی ہیں اب بھی، لیکن مسلم لیگ نواز جو ہے وہ اپنی شرمندگی مٹانے کے لیے، خاص طور پہ مریم نواز جو ہیں وہ شاید اب بھی پیپلز پارٹی کی یا مریم نواز کی منتیں کر رہی ہیں، لیکن مریم چپ ہیں، حامد میر کی چیخیں آسمان پر ہیں۔ عمران خان کا 6 ماہ کا چیلنج قبول ہوا، اور انہوں نے ثابت کر دیا کہ زرداری اور شریف نہیں، بلکہ عمران خان جو ہے وہ سب سے بڑے سیاستدان ہیں پاکستان کے۔ تو ناظرین، یہ تھی تازہ ترین
حالات، تازہ ترین معاملات میں نے بہتر سمجھا کہ آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور کمنٹ باکس میں کمنٹ ضرور کیجیے گا، فیڈ بیک دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔